حضرات گرامی قدر، اخوت اس کو کہتے ہیں چبھے کانٹا جو کابل میں، تو ہندوستان کا ہر پیرو جمع بیتاب ہو جائے. انما المؤمنون اخوہ، مومن و مسلمان ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہیں. حضرات گرامی قدر، فلسطینیوں کا کلمہ بھی وہی ہے جو کلمہ میرا ہے. فلسطینیوں کی کتاب بھی قرآن ہے، میری کتاب بھی قرآن ہے. فلسطینی بھی سنت رسول ہاشمی کو مانتے ہیں، میں بھی سنت رسول ہاشمی کو مانتا ہوں. ان کا قبلہ بھی کعبہ ہے، میرا قبلہ بھی کعبہ ہے. حضرات گرامی قدر، پھر کیا وجہ ہے فلسطینیوں کا درد میرے دل کے اندر موجود نہیں ہے؟ یہود جو ہے ان کے اوپر اس لیے گولیوں کو برسا رہا ہے کہ اس کو پتا ہے میں فلسطینیوں کو مار رہا ہوں. اگر اس کو پتا ہو میں مسلمانوں کو مار رہا ہوں، میں عالم اسلام کو مار رہا ہوں، میں مسلمان امت کے ایک فرد کو مار رہا ہوں، تو یہود کو پتا ہو شرق و غرب میں رہنے والا مسلمان، عرب و عجم میں رہنے والا مسلمان، ہندوستان اور پاکستان میں رہنے والا مسلمان، اس بے غیرتی کے اوپر، اس بربریت کے اوپر، اس بے حمیتی کے اوپر، اس ظلم و تشدد کے اوپر میرا راستہ روکنے کے لیے تیار ہے. یہود تو کبھی اس چیز کی جرت نہیں ہو سکتی. لیکن حضرات گرامی قدر، ہم نے امت کے تصور کو بھلا دیا، ہم قومیت کے اندر تقسیم ہوئے، ہم اوطان میں کچھ اس انداز میں تقسیم ہوئے کہ آج کہنے کو تو فلسطینی کا درد ہمارے دل میں موجود ہے، لیکن حقیقت کے اندر ہم مطمئن ہیں کہ فلسطینی مر رہا ہے، پاکستانی تو زندہ ہے، پاکستانی تو موجود ہے. ہم نے برما میں ہوتے ہوئے ظلم کو دیکھا، ہم نے کشمیر کے اندر جلتے ہوئے باغات کو دیکھا، ہم نے ارد فلسطین میں پرستی ہوئی گولیوں کو دیکھا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے، ہماری غیرت حرکت میں نہیں آئی، ہمارا جذبہ جہاد حرکت میں نہیں آیا. میں نے عید الفطر کے اجتماع کے اندر بھی حکام وقت سے اور پاکستان کے عسکری اداروں سے اس بات کی اپیل کی تھی کہ یہود کے ظلم و بربریت کے خلاف تلوار جہاد کو لہرا دیا جائے. انشاءاللہ اگر تم نے تلوار کو چلایا جہاں تمہارا پسینہ گرے گا، خون کو گرانے کے لیے تیار ہے انشاءاللہ. حضرات گرامی قدر، آپ مجھے یہ بات بتلائیے کہ آپ فلسطینیوں کے کندھے سے کندھا ملانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ انشاءاللہ ہم یہود کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، حیبر حیبر یا یہود، جیش و محمد، جیش و محمد سوف یہود. اور یہودیو، حیبر کے لمحات کو یاد رکھو، جب تمہاری مرمت کر کے ہم نے تمہیں حیبر سے باہر نکالا تھا، جیش و محمد سوف یہود. حضرت رسول اللہ کے پیروکار، انشاءاللہ ایک مرتبہ پھر تمہاری نسل پرستی کو، تمہاری قوم پرستی کو، تمہارے کبر کو، تمہارے غرور کو انشاءاللہ خاک میں ملا کے چھوڑیں گے. لیکن خاک میں کیسے ملائیں گے؟ تب ملائیں گے جب حضرت علامہ کی اس بات پہ عمل ہوگا. تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سناول. آج تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سناول، طاؤس و ربا باہر. اور حضرت مولانا علی خان نے ریاست مدینہ کا تعارف کروایا. خان صاحب کو ریاست مدینہ کے نعرے کا تو پتا ہے، منشور کا پتا نہیں ہے. نعرہ تو لگانا آتا ہے لیکن مطلب کا پتا نہیں ہے. ریاست مدینہ پتا کون سی ہوتی ہے؟ ہاتھ میں تلوار ہو، ہاتھ میں تلوار ہو اور دل میں ہو خوف خدا، ہاتھ میں تلوار ہو اور دل میں ہو خوف خدا. یثربی تہذیب کتنی دل نشین اور سادہ ہے. انشاءاللہ امت کے اندر روح جہاد بیدار ہوگی، انشاءاللہ امت غفلت کی چادر کو اتارے گی، انشاءاللہ امت اپنے پر گرنے والی گولیوں اور اپنے پر برسنے والی جو مشین گنوں کے گولے ہیں، انشاءاللہ ان کے درد کو محسوس کرے گی اور اخوت کے صحیح معنوں میں جذبات کا اظہار کرے گی. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے جہاں فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر بھی دعا گو ہیں. اللہ ان نسل پرست یہودیوں اور ان ظالم یہودیوں کے اندر اوپر آسمان سے ان بجلیوں گرا جن کو تو نے آد و سمود کے اوپر گرایا تھا، ان ہواؤں کو گرا، ان طوفانوں کو چلا جس نے بڑے بڑے غروروں، مغروروں اور متکبروں کے غرور کو خاک میں ملا کے رکھ دیا تھا. انشاءاللہ اسلام بھی زندہ رہے گا اور مجاہد اسلام بھی زندہ رہیں گے، فلسطینی بھی زندہ رہیں گے اور یہود ذلت اور رسوائی سے دوچار ہوں گے.